اللهم صل على سيدنا محمد. بلند آواز سے پڑھنا ہے. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا ہے. کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا ہے. تیری مدح کرتے کرتے یہ مقام آ گیا ہے. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.